जिसने अपनी उंगलियों के इशारों पे लोगों पे मंशियात डाली, लोगों की बेटियों पे पर्चे कराए, लोगों की बहनों को जेल में डाला, अपने तमाम सियासी मुखालफिन को बदतरीन सियासी इंतकाम का निशाना बनाया और खुद अपने करतूत ऐसे थे कि उसने ना सिर्फ चोरी की बल्कि चोरी की और ऊपर से सीना जोरी की। उस पर जो इल्ज़ाम था तोशाखाना की चोरी का, तहाइफ लेके उनको डिक्लेयर ना करने का, आपको पता होना चाहिए कि अवामी नुमाइंदों पर यह बात लाजिम है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के पास अपने गोशवारों में असासे जाहिर करने होते हैं। कोई भी चीज जो आप इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में जाहिर ना करें वो मिस डिक्लेरेशन के जुमरे में आती है, और मिस डिक्लेरेशन करप्शन के जुमरे में आती है, और उस पर 3 साल कैद की सजा है और उसके साथ साथ जुर्माने की सजा है। तो हम तो ये कह रहे थे कि ये ट्रायल 2 से 3 महीने का ट्रायल था, जिसको 11 माह चलाया गया। बार बार हाजिरी माफी की जो दरखास्तें दी गई उनको मंजूर किया गया। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा आपको कोई मुल्जिम नहीं मिलेगा, कोई मुजरिम नहीं मिलेगा जिसकी हाजिरी माफी की दरखास्तें बार बार मंजूर की गई हो और उसको मोहलत दी गई हो, उसको मौका दिया गया हो कि वो अपनी सफाई पेश करे, मगर उसने ताखीरी हरबे अपनाए हों। मिस डिक्लेरेशन साबित हुई, तोशाखाना के तहाइफ लिए गए, उनको डिक्लेयर नहीं किया गया, उनको ब्लैक मार्केट में फरोख्त किया गया। फरोख्त करके जो रकम मिली वो अपने अकाउंट में कुछ जमा कराई, कुछ खा गए और उसको भी प्रॉपरली डिक्लेयर नहीं किया। तो जो आज ऑर्डर आया है उसमें जज साहब ने जो अनाउंस किया है वो वाज़े तौर पे अनाउंस किया है कि इमरान अहमद न्याजी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब पाए गए हैं। इमरान अहमद न्याजी के ऊपर जो इल्जामात लगे थे वो साबित हुए हैं। वो सादिक और अमीन नहीं रहे, उन्होंने ईमानदारी से अपने ओहदे का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने गलत डिक्लेरेशन जमा कराई, असासे छुपाए, फॉल्स स्टेटमेंट्स जमा कराई, और इसके साथ साथ जो चोरी की वो आज साबित हो चुकी कि ये एक सर्टिफाइड चोर हैं। और कितनी देर ये केसेस को ताखीर का शिकार करते। 11 माह से चलता हुआ केस कभी ना कभी अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचना था। मैं समझता हूं कि जज दिलावर हुमायूं ने इनको बहुत मौके दिए। कोई और मुल्जिम या मुजरिम होता तो उसको इतने मौके ना मिलते कि हाजिरी माफी की दरखास्त भी मंजूर हो रही है, बार बार सफाई का मौका भी दिया जा रहा है, आपने 35 सवालों के जवाब भी दिए, साइन भी किया उसके ऊपर, फिर अदालत के ऊपर अदम एतमाद, अदालत से अदम ताउन, ये सारे वो बहाने थे जिनके जरिए इस सजा से बचने के लिए इस मुकदमे को ताखीर का शिकार करना चाहते थे। अल्लाह ताला की जात बहुत बड़ी है। एक शख्स का तकब्बर टूटा है, उसका गरूर टूटा है, उसने जो इस मुल्क पर, कौम पर जो जुल्म ढाए, जो उसने मईशत का बेड़ा गर्क किया, अपनी तिजोरी भरी, उसने और उसकी अहलिया ने अरबों रुपया तोशाखाना से कमाया। और ये बड़ा क्लियर कानून है इलेक्शन एक्ट 2017, इलेक्शन एक्ट 2017, जिसकी शिक 137 के तहत इमरान न्याजी करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब पाए गए हैं। असासे बनाए, असासे छुपाए, ये जो तोशाखाना के तहाइफ हैं ये लाजमी तौर पे डिक्लेयर करने होते हैं, और आप ये नहीं कर सकते कि आप लें और आप इनको बेच दें। बार बार इनके वकला की तरफ से अदालत में इतराफ किया गया, और इन्होंने हायर कोर्ट्स में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, इनके पास तब था मौका जाने का जब ये फैसला आ जाता। इन्होंने वक्त से पहले आला अदालतों को भी आजमाया और आला अदालतों में भी गलत बयानियां की, स्टे ऑर्डर्स लेने की कोशिश की, मगर एक मुकदमे को आप कितनी देर ताखीर का शिकार करेंगे। इमरान न्याजी आज सर्टिफाइड करप्ट साबित हुआ है, सर्टिफाइड चोर साबित हुआ है। उसने जो गैर कानूनी काम किए थे
اس کے جرم میں, کرپشن کے جرم میں, فراڈ کے جرم میں, جھوٹ کے جرم میں وہ صادق اور امین نہیں رہا, اس کو سزا بھگتنی ہوگی. اور مجھے ابھی اطلاع ملی ہے کہ عمران نیازی کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور 3 سال قید کی سزا اور 1 لاکھ جرمانہ جو سنایا گیا ہے, یہ سزا کاٹنی پڑے گی. حال دہائیاں دینے سے ان کے وکلا ابھی بھی سپریم کورٹ کھڑے ہیں. سپریم کورٹ میں کیا لینے گئے ہو؟ یہ بار بار اعلیٰ عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹانا, کورٹ میں کھڑے ہو کے کہنا ہماری بات سنی جائے. ٹرائل کورٹ نے آپ کو اتنے موقع دیے, پچھلے 2 ہفتوں سے ٹرائل کورٹ ان کا انتظار کر رہی ہے کہ بادشاہ سلامت کب آئیں گے اور آ کے اپنی بات کریں گے, مگر یہ وہ بندہ ہے جو کبھی میرٹ پہ اپنا کیس آرگیو نہیں کرتا. یہ ہمیشہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ, تکنیکی بنیادوں پہ اپنا کیس آگے لے کر چلتا ہے کہ مجھے سٹے آرڈر مل جائے, مجھے 4-5 مہینے اور مل جائے, میں سزا سے بچ جاؤں. مگر کیونکہ چوری کی تھی وہ ثابت ہوئی ہے, نان ڈیکلیریشن ثابت ہوئی ہے, کرپشن ثابت ہوئی ہے, یہ سرٹیفائیڈ کرپٹ ثابت ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے آگے اپنا سر جھکاتے ہیں کہ اس مالک نے, اس پاک پروردگار نے اس شخص کو اس کا ساج سر نیچا کیا ہے کہ جو راستے مدینہ کا دعویٰ کر کے یہ چوریاں کرتا تھا, مسلم امہ کا لیڈر کہلوا کے اپنے آپ کو دوست ممالک سے آئے تحفے بیچ دیتا تھا, ان کے پیسے کھا جاتا تھا. یہ اس پاک ذات کی مہربانی ہے, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایک تکبر والا, غرور والا حکمران جو دوسروں پہ الزام لگاتا تھا, جو دوسروں کو دیوار سے لگاتا تھا, جو دوسروں کو جیلوں میں ڈالتا تھا, جو دوسروں پر ظلم کرتا تھا, آج اس کے پاس اپنی صفائی میں کہنے کو کچھ نہیں. اس کی چوری بھی ثابت ہوئی, کرپشن بھی ثابت ہوئی, فراڈ بھی ثابت ہوا, اور اب اس کو کڑی سزا کا سامنا کرنا پڑے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک ایک پائی کا اس سے حساب لیا جائے گا. بہت شکریہ. طارق صاحب یہ بتائیے گا, یہ سزا سنانے کے بعد کیا یہ نااہلی جو ہے 62(1) کے تحت ہوگی اور کیا مدت 5 سال ہوگی قانون؟ جی بالکل جی, جب آپ کو سزا ہو جاتی ہے تو مدت اس کی 5 سال ہوگی اور یہ آٹومیٹک ڈسکوالیفیکیشن ہے, تو یہ 62(1) اس پر جو ہے وہ لگ گیا, ڈسکوالیفیکیشن ہو چکی ہے. سزا کا ایک آٹومیٹک کانسیکوینس ہے کہ صادق اور امین نہیں رہے تو اب نامینیشن پیپر جمع ہی نہیں کرا سکتے نا, جہاں کرائیں گے فوری ریجیکٹ ہوں گے. نہیں دیکھیں, ابھی تک تو یہ کیونکہ اسلام آباد کے کورٹ کا آرڈر ہے, اسلام آباد میں اڈیالہ جیل ہی ہے, تو ابھی دیکھتے ہیں جو سیکیورٹی کی سچویشن, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے پورے ملک میں حالات پرامن ہیں, کہیں کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہے, کہیں کوئی احتجاج نہیں ہے, تو ابھی تک جو حالات بڑے پرامن ہیں. اس پہ فیصلہ جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مشاورت کے بعد کیا جائے. عطا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ ابھی یہ فیصلہ آ چکا ہے, تو اب جو پہلے 9 مئی کو ایک واقعہ ہوا تھا, کیا اس طرح کے واقعات کے کوئی خدشات ہیں یا نہیں؟ یہ میرے وکلا بھائی میرے ساتھ موجود ہیں. آج عدالت میں ایک ہی نعرے کی گونج تھی, مک گیا تیرا شو نیازی, گو نیازی, گو نیازی. تو آج تو عدالت میں بھی ان کے اتنے وکیل موجود نہیں تھے جو ان کے حق میں نعرے بازی کرتے. آج پاکستان کے چوکوں میں, چوراہوں میں, گلیوں میں, محلوں میں گو نیازی, گو کے نعرے لگائے جائیں, اور یہ ملک دشمن جس نے 9 مئی کے حملے کیے اس پر مکمل عدم اعتماد اس کو مسترد کیا جائے. تو یہ تو انتظار میں جج صاحب ریٹائر ہو جاتے, میں بوڑھا ہو جاتا, آپ بھی بہت بوڑھے ہو جاتے, تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ ان کو جتنے موقع دیے گئے ہیں, میاں نواز شریف صاحب کو تو نہیں دیے گئے تھے, کسی اور ملزم کو نہیں دیے جاتے. تو میاں صاحب سرخرو ہوئے, بے گناہ ثابت ہوئے, انہوں نے احتساب کا سامنا بھی کیا, مگر یہ بزدل آدمی ہے, منافق ہے, چور ہے, کرپٹ ہے, اس لیے اپنی بل میں چھپا بیٹھا تھا, عدالتوں کا سامنا کرنے کی اس میں ہمت نہیں تھی. بہت شکریہ.